आप देख रहे हैं डीडी कशिर एहसास कश्मीर का। नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान के सिंध सूबे में उठ रही आज़ादी की मांग और मुआशी बदहाली की वजह से पाकिस्तान की दुनिया भर में हो रही शदीद फजीहत के अलावा सियासी और समाजी हलकों में पैदा शुदा संगीन सूरत हाल पर तहकीकाती रिपोर्ट्स पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। पाकिस्तान से आज़ादी के लिए सिंधियों ने आलमी रहनुमाओं से लगाई मदद की गुहार। मईशत में बेहतरी के झूठे दावों से पाकिस्तानी शहरी बैरूनी मुल्क में हो रहे शर्मसार। और पाकिस्तानी फौज के चीफ के हमदर्दी के ढोंग पर बलूचिस्तान के हजारा में गुस्से का गुबार। सबसे पहले बात पाकिस्तान के सिंध सूबे की, जहां बलूचिस्तान की तरह आज़ादी और अलहादगी के नारे बुलंद हो रहे हैं। सिंध सूबे की सियासी और कौम परस्त जमातों के रहनुमाओं का कहना है कि पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की हुकूमत में सिंधी वसाइल की लूट खसूट और जुल्म ज्यादतियों की इंतहा हो चुकी है। यही वजह है कि वो पाकिस्तानी गुलामी से सिंधु देश को आज़ाद कराने के लिए अब बैनुल अक़वामी बिरादरी के रहनुमाओं से मदद की गुहार लगा रहे हैं। हाथों में भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी समेत दुनिया भर के मुख्तलिफ मुल्कों के लीडरान के प्ले कार्ड्स और ज़बां पर आज़ादी के नारों के ये एहतजाजी मनाजिर हैं पाकिस्तान के सिंध सूबे के। और सिंध सूबे के सन कस्बे में पाकिस्तान में रियासती जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ सड़कों पर सरापा एहतजाज है सिंधी कौम। पूरे पाकिस्तान में बढ़ती पंजाबी बालादस्ती के खिलाफ सिंधु देश की आज़ादी की तहरीक का आगाज करने वाले अजीम सियासी रहनुमा GM सैयद के 170वें यौम पैदाइश के मौके पर उनके आबाई कस्बे सन में आज़ादी मार्च किया गया। हम सिंधी जो हैं साईं GM सैयद की फ़िलासफ़ी को जो फॉलो करते हैं, हम कहते हैं कि हम सिंधी एक अलग कौम है, जैसे बलोच अलग कौम है, कश्मीरी जैसे मैंने नाम लिए। तो पाकिस्तान इस वक्त कौमों का कैद खाना है सिवाय पंजाब के, क्योंकि आर्मी पंजाब से बिलोंग करती है, ब्यूरोक्रेसी उनकी है, इस्लाम आइडियोलॉजिकली वो यूज़ करते हैं अगेंस्ट सिंध, अगेंस्ट बलोचिस्तान, जो तारीखी कौम है उनके खिलाफ। पाकिस्तान के सिंध सूबे में सियासी कारकुनों पर बढ़ते रियासती मजालिम और इंसानी हुकूक की पामाली ने सिंधी कौम के सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया है। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहा है आज़ाद सिंधु देश मूवमेंट के रहनुमा GM सैयद की बरसी पर निकाले गए आज़ादी मार्च में सिंधी कारकुनों का उमड़ा जम्मे गफीर। सिंधी रहनुमाओं ने कहा कि पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम इमरान खान की हुकूमत सिंध सूबे के कुदरती वसाइल खासकर जजीरों पर कब्जा करने के लिए तानाशाही हरबे इख्तियार कर रही है और सिंध सूबे में जारी आज़ादी और अलहदगी की तहरीक को दबाने के लिए फिरका परस्ती और दहशत गर्दी को बढ़ावा देने की साजिशें कर रही है। पाकिस्तान के नाम पर, इस्लाम के नाम पर इस वक्त जिस जाग्राफी को पाकिस्तान कहा जाता है वो एक जबरी इलाक़ा है, वो एक कब्ज़ा है। पाकिस्तान एक इस्लामिक थियोक्रेटिक दहशतगर्द और बदमाश रियासत है जो पूरे न सिर्फ खिते के लिए बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा है। और वो ख़तरा जो है उस वक्त तक
قائم رہے گا پوری دنیا کے لیے، وہ خطرہ اس وقت تک قائم رہے گا ہندوستان کے لیے جب تک یہ پاکستان قائم رہتا ہے۔ سندھی رہنما جی ایم سید کے 170ویں یوم پیدائش پر پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے اغوا کر کے ماورائے عدالت قتل کیے گئے لاپتہ سندھی کارکنوں کی یادگار شہداء پر گلپوشی کر کے فاتحہ خوانی کی گئی۔ اس موقع پر آزاد سندھ دیش کا قومی ترانہ بھی گایا گیا۔ ہم سندھی قوم، بلوچ اور دیگر جو بھی مظلوم قومیں ہیں وہ پنجاب کی غلامی میں، پاکستان میں اب رہنا نہیں چاہتے۔ پاکستان ہماری ضرورت نہیں ہے، پاکستان سندھ کی ضرورت نہیں ہے، پاکستان بلوچستان کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ پاکستان کے نام پر سندھ اور بلوچستان کو بدترین غلامی اور ذلت کا شکار بنایا ہوا ہے پنجاب نے اپنی فوج اور مذہب کے ذریعے۔ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے چھوٹے صوبوں کے قدرتی وسائل کے جبراً استحصال اور بڑھتی بربریت کو لے کر سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا اور پنجاب صوبے کے جنوبی حصوں میں بھی آزادی کی تحریکیں چل رہی ہیں۔ قابل غور بات یہ ہے کہ جب سے پاکستانی فوج اور عمران خان کی کٹ پتلی حکومت نے غیر قانونی قبضے والے گلگت بلتستان کو صوبہ بنانے کا اعلان کیا ہے، اس کے بعد سے پاکستانی مقبوضہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں آزادی و علیحدگی کی لہر زور پکڑ چکی ہے۔ اب بات پاکستانی اقتدار پر قابض عمران خان کی حکومت کی جانب سے آئے روز کیے جا رہے خستہ حال معیشت میں بہتری اور مہنگائی پر قابو پانے کے دعووں کی، لیکن زمینی سچائی حکومتی دعووں کے بالکل برعکس ہے۔ پاکستان میں معاشی بدحالی کی ایک تازہ ترین مثال ملیشیا کے کوالالمپور ایئرپورٹ پر PIA یعنی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے طیارے کو مسافروں سمیت یرغمال بنائے جانے سے منظر عام پر آئی۔ اس کی وجوہات جاننے کے لیے دیکھتے ہیں یہ رپورٹ۔ پاکستانی اقتدار پر قابض وزیر اعظم عمران خان اور ان کی معاشی ٹیم کی جانب سے معاشی حالات میں بہتری لانے کے آئے روز دعوے کیے جا رہے ہیں، لیکن زمینی حقائق عمران خان حکومت کے دعووں کے بالکل برعکس نظر آ رہے ہیں۔ اس سچائی کی تازہ مثال PIA یعنی پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز کے مسافر طیارے کو ملیشیا کے کوالالمپور ایئرپورٹ پر بندھک بنائے جانے سے سامنے آئی۔ کوالالمپور میں PIA کے طیارے بوئنگ 777 کو تحویل میں لینے کی وجہ یہ رہی کہ پاکستان نے ملیشیا سے لیز پر لے رکھے اس طیارے کا $1.40 کروڑ کرایہ ادا نہیں کیا تھا، لہٰذا دنیا بھر میں شدید فضیحت کے بعد دبئی کے راستے اسلام آباد لوٹے پاکستانی مسافروں نے عمران خان حکومت کے خلاف شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ بعد میں پتہ لگا ان لوگوں نے ہم سے جھوٹ بولا، فنی خرابی نہیں تھی، ان لوگوں کی کرتوتوں کی وجہ سے ان لوگوں نے لیز نہیں بھری، انہوں نے جو ہے نا قبضہ کر لیا، روک لیا تھا، پھر بعد میں بولا تھا صبر کرو، ابھی جہاز خراب ہو گیا، پھر بعد میں بولا تھا ہمیں پتہ چل گیا تو اس نے پیسہ نہیں دیا ہے۔ آئندہ ہو سکتا ہے میرا بیٹا دوبارہ PIA میں نہیں جائے گا۔ کیوں جائے گا؟ اس لیے نہیں جاتا کہ اس کو تنگ کرتا۔ وہ کہہ رہے کھانا پینا بھی نہیں ملا، دبئی میں کھانا پینا مل گیا لیکن ملیشیا میں نہیں ملا۔ جب اپنا جہاز اپنا PIA اپنے پاکستانیوں کے ساتھ اس طرح کرے تو ہم دوسرے ملکوں سے کیا کہیں؟ وہ تو اس سے 100 گنا بہتر ہے۔ PIA کے مسافر اور اوورسیز پاکستانی ہی نہیں بلکہ اپوزیشن جماعتوں کے لیڈران نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نے اقتدار میں آنے سے پہلے سبز پاسپورٹ کو دنیا بھر میں عزت و احترام دلانے کے بلند بانگ دعوے کیے تھے، لیکن عمران خان حکومت کی نااہلی اور غیر ذمہ دارانہ رویے کی وجہ سے پاکستانی پاسپورٹ اور شہری دنیا بھر میں بے حد شرمسار ہو رہے ہیں۔ اب یہ PIA کا جہاز آپ دیکھیں کتنی بے عزتی کروائی ہے۔ پہلے کہہ دیا کہ پائلٹس کی ڈگریاں جعلی ہیں جو کہ نہیں تھی، پوری دنیا میں پاکستان کا تماشا بنوا دیا، اور اب وہ ملائیشیا میں جہاز کھڑا کر لیا انہوں نے۔ کتنی بے عزتی ہوئی ہے مجھے بتائیے، لیکن یہ شاید بے عزتی پروف ہے، انہیں فرق نہیں پڑتا
کیونکہ جو دوسروں کی بےزتی کرنا جانتا اس کی اپنی کیا عزت ہوتی ہے. تو پاکستان کو انہوں نے تو ایک تماشا گاہ بنا کے رکھ دیا ہے، لیکن 22 کروڑ انسانوں کا ملک، ایک ایٹمی طاقت، دنیا کے طاقت ترین ممالک میں گھرا ہوا ملک اس طرح چلایا نہیں جا سکتا. یہ بازیچہ اطفال نہیں ہے، مطلب بچوں کا کھیل نہیں ہے. یہ اناڑیوں کے ہاتھ میں دے دیا گیا ہے، جو کبھی اس کو الٹاتے ہیں، کبھی پلٹاتے ہیں، کبھی ادھر کرتے ہیں، کبھی ادھر کرتے ہیں، اور ملک جو ہے وہ ان کے ہاتھوں میں لرز رہا ہے، غیر محفوظ ہو چکا ہے پاکستان. یہی نہیں، پاکستان میں معاشی بدحالی سے دوچار عمران خان کی حکومت ایک طرف بجلی اور گیس کی قیمتیں بڑھا رہی ہے تو دوسری جانب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ کر رہی ہے. لیکن نئے سال 2021 میں شروعاتی مہینے جنوری میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں 3 سے 4 روپے فی لیٹر بڑھائے جانے پر پہلے سے ہی اشیاء خورد و نوش میں کمر توڑ مہنگائی کو لے کر پریشان حال پاکستانی عوام میں غم و غصے کا غبار پھوٹ پڑا. آٹا دیکھیں، یہ 30-32 روپے سے اب 80 روپے کلو ہو گیا. تو خدا کا خوف کریں، یہ مہنگائی پہ کنٹرول کریں، نہ کہ یہ پریس کانفرنس کریں. بات جی اتنی مہنگائی ہو گئی ہے، اب 80 روپے کلو آٹا ہے اور پٹرول بہت مہنگا ہے. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ یہ آٹا جو ہے نا سستا کرے. ہمارے جیسے مزدور آدمی کہاں سے کھائیں؟ گورنمنٹ مہنگا ہی مہنگا کری جا رہی ہے ہر چیز کو. اس میں بیچاری عوام ہی پستی ہے، اور کس کا کیا ہونا ہے. بڑھانے کو یہ لوگ 10 روپے بڑھا دیتے ہیں، 5 روپے بڑھا دیتے ہیں، جب کم کرنے پہ آتے ہیں تو جی 50 پیسے کم کر دیے. پٹرول ویسے مہنگا ہونا نہیں چاہیے. خان صاحب یہی کہتے تھے جب پٹرول مہنگا ہوتا ہے تو سمجھیں حکمران جو ہیں وہ آپ کے کرپٹ ہیں. کم از کم اس چیز پہ رحم کریں کہ مہنگائی اتنی ہو رہی ہے، کبھی کوئی نہ کوئی چیز کم کرتے ہیں، اس سے 15-20 روپے بڑھ رہی ہے. بلائے مہربانی عمران خان صاحب غریب عوام پہ رحم کریں. چناوی دھاندلیوں کے ذریعے اقتدار پر مسلط کی گئی عمران خان کی تانا شاہی حکومت میں بیٹھے شوگر اور گندم مافیاؤں نے غریبوں کو 2 وقت کی روٹی تک سے محروم کر دیا ہے. پاکستان میں بجلی، گیس اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں آئے روز اضافے کے سبب گھریلو صنعتیں بند ہو چکی ہیں اور پاکستان میں بے روزگاری اور مہنگائی کی وجہ سے غریب لوگ اپنے اہل خانہ سمیت خودکشی کرنے پر مجبور ہیں. اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے جبرن قبضے والے بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ کا اور جائزہ لیتے ہیں پاکستانی فوج کے چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے ہنگامی دورے کا. پاکستان آرمی کے چیف جنرل باجوہ کے اس دورے کا واحد مقصد رہا بلوچستان کے مچ علاقے میں اقلیتی شیعہ فرقے کے 11,000 مزدوروں کے بہیمانہ قتل عام کو لے کر بھڑکی غم و غصے کی آگ کو ٹھنڈا کرنا. یہی وجہ رہی کہ آرمی چیف جنرل باجوہ مقتول ہزارہ مزدوروں کے لواحقین سے مل کر تعزیت اور ہمدردی کا ڈھونگ کرتے رہے. یہ مناظر ہیں پاکستانی فوج کے چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ کے ہنگامی دورے کے. پاکستانی آرمی چیف جنرل باجوہ کے اس دورے کا واحد مقصد دہشت گرد تنظیم اسلامک اسٹیٹ کی جانب سے مچھ میں بہیمانہ طریقے سے قتل کیے گئے 11,000 مزدوروں کے لواحقین کے ساتھ تعزیت اور ہمدردی کا ڈھونگ کرنا تھا. لیکن پاکستانی فوج کے چیف جنرل باجوہ اور وزیر اعظم عمران خان کی یقین دہانیوں کے برعکس بلوچستان کے مچ علاقے کی کوئلہ کان میں کام کرنے والے ایک مقتول ہزارہ مزدور کی ننھی بیٹی کی معصوم فریاد نے پوری انسانیت کو لاجواب کر دیا. میرے ابو جب میرے ساتھ بیٹھتے تھے مجھ سے باتیں کرتے تھے تو کہتے تھے تم بڑی ہو کر ڈاکٹر ہی بننا. میرا خواب یہی ہے کہ تم ڈاکٹر بنو. میں تمہیں ڈاکٹر بن کر دیکھنا چاہتا ہوں. لیکن میرے ابو اب نہیں رہے. میں ان کا خواب کیسے پورا کروں؟ نہ ہی ہمارے گھر میں کوئی ہے جو مجھے پیسے دے جا کے میں پڑھوں. اب میں ڈاکٹر کہاں سے بنوں گی؟ میں 6 کلاس میں پڑھتی ہوں. میری بہن 7 میں پڑھتی ہے، دوسری 2 میں پڑھتی ہے. لیکن بھائی ابھی نہیں پڑھتا ہے. اب وہ پڑھے گا بھی نہیں. اسے پتہ ہی نہیں کہ یہ موت کیا ہوتی ہے. ابھی ہم اسے بتائیں گے تو کیا کریں گے؟
جب ہم اسے غصہ کرتے اس کے اوپر تو اب کہتے ہیں جب بابا آئیں گے میں بتاؤں گی. اب وہ بابا کا نام لیں گے تو ہم کس کو پیش کریں گے اس کے سامنے. مجھے کچھ نہیں چاہیے. وہ جو پیسے وہ کہہ رہے دیں گے ہم فلیٹ دیں گے, وہ ہمیں نہ ہی آپ کے پیسے چاہیے نہ ہی آپ کے جھوٹے وعدے, بس ہمیں ہمارے بابا دے دیں, ہمیں انصاف چاہیے. بلوچستان کی راجدھانی کوئٹہ میں ہزارہ مزدوروں کے بہیمانہ قتل عام پر متاثرہ خاندان مقتولین کی مسخ شدہ لاشیں لے کر ایک ہفتے تک دھرنا دیتے رہے اور پاکستانی وزیر اعظم عمران خان سے کوئٹہ آنے کی گہار لگاتے رہے. لیکن وزیر اعظم عمران خان ہزارہ مزدوروں کے لواحقین پر بلیک میلنگ کے الزام لگا کر میتیں دفنانے کی شرط مسلط کرتے رہے. لہٰذا وزیر اعظم عمران خان اور حکومت مرد آباد کے نعروں کے بیچ ہزارہ مزدوروں کی میتیں اجتماعی طور پر سپرد خاک کر دی گئیں. آخرکار اپنی شرط منوانے کے بعد وزیر اعظم عمران خان نے متاثرہ خاندانوں سے کوئٹہ میں ملاقات کی اور اس موقع پر بلوچستان سمیت پورے پاکستان میں داعش یعنی اسلامک اسٹیٹ جیسی دہشت گرد تنظیموں کی موجودگی اور سرگرمیوں کا اعتراف کرتے ہوئے ان کے خلاف کارروائی کرنے کا یقین بھی دلایا. لیکن اقلیتی شیعہ اور ہزارہ برادری کے رہنماؤں نے پاکستان میں فرقہ پرستوں اور دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا. یہ جو دہشت گردی کر رہے ہیں, جو آئیسس ہے اور پہلے یہ لشکر جنگ بھی تھا, ان میں سے کافی لوگوں کو ہماری سیکیورٹی فورسز ان کو مار چکے ہیں. تو آپ یہ یقین کر لیں کہ اس کے اوپر ہمارا پورا پروگرام بنا ہوا ہے. سیکیورٹی فورسز کا ایک سیل بن رہا ہے جس سے صرف اور صرف یہ دیکھنا ہے کہ آگے آپ کو پوری پروٹیکشن, اور یہ جو لوگ ہیں جنہوں نے کیا ہے ان کے پیچھے اب ہم پوری طرح جائیں. اقلیتی شیعہ فرقے کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ بلوچستان پر جبرن قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI, طالبان, القاعدہ اور اسلامک اسٹیٹ جیسی دہشت گرد تنظیموں کی پشت پناہی کرتی آئی ہیں اور ان کے پالے ہوئے دہشت گرد ہی امن پسند ہزارہ برادری کی نسل کشی کی سازشوں پر عمل پیرا ہے. اس سے پہلے بھی ایران کی سرحد سے متصل بلوچستان کے مکران کوسٹل ہائی وے پر اقلیتی شیعہ ہزارہ زائرین کو بسوں میں شناختی کارڈ دیکھ کر اسی طرح قتل کیا جاتا رہا. لیکن مکران کوسٹل ہائی وے کے چپے چپے پر تعینات پاکستانی فوج خاموش تماشائی بنی رہی. اگر دہشت گردوں کو, امن کے دشمنوں کو, انسانیوں کے دشمنوں کو, انسانیت کے قاتلوں کو سزائے موت ہوئی ہو, اور ہائی کورٹ نے بھی, سپریم کورٹ نے بھی, سب نے دے دی ہو, حتیٰ فوجی عدالتوں نے دے دی, انہیں پھانسی کیوں نہیں لگایا جاتا؟ انہیں پھانسی لگانا چاہیے. بالخصوص بلوچستان کوئٹہ کی سرزمین پر بے گناہوں کے جو شہیدوں کے قاتل ہیں انہیں سزائے موت دو, انہیں پھانسی پر لٹکاؤ. یہ نہیں ہو رہا ہے, بلکہ قاتلوں کو آزاد کیا جا رہا ہے, چھوڑا جا رہا ہے, ایک حفاظتی کسٹڈی میں لے کر انہیں چھوڑ دیا جاتا ہے. تو پھر لوگ سوال کرتے ہیں کہ آخر یہ کون سا کھیل ہے جو کھیلا جا رہا ہے؟ یہ اتنے چہیتے کیوں ہیں؟ ان سے اتنی ہمدردی کیوں ہے؟ بہرحال پاکستانی فوج کی جانب سے بھی بلوچستان کے مچ علاقے میں ہزارہ مزدوروں کے بہیمانہ قتل عام کے بعد راولپنڈی میں آرمی ہیڈ کوارٹر پر ہنگامی پریس کانفرنس طلب کی گئی اور پاکستانی میڈیا کے اہلکاروں سے خطاب کرتے ہوئے فوج کے ترجمان میجر جنرل بابر افتخار پاکستان میں ضرب عضب اور رد الفساد جیسے ملٹری آپریشنز کے ذریعے دہشت گردوں کا خاتمہ کرنے کے دعوے کرتے رہے اور بلوچستان سمیت پورے پاکستان میں ایک بار پھر دہشت گردوں کے بڑھتے حملوں کے لیے حزب دستور افغانستان اور بھارت کی خفیہ ایجنسیوں کو مورد الزام ٹھہرانے کی کوششیں کرتے رہے. لیکن بلوچستان کی اقلیتی شیعہ ہزارہ برادری فرقہ واریت اور دہشت گردی کے لیے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کو سیدھے طور پر ذمہ دار مانتی ہے. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. نواز شریف نے کیا PTI فورن فنڈنگ کیس کی اندیکھی پر تشویش کا اظہار.
इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए इस खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पीएसपी यानी पाकिस्तान सरजमीन पार्टी की जानिब से कराची में मर्दमशुमारी में धांधलियों के खिलाफ एहतजाजी रैली निकाली गई। पीएसपी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल ने रैली से खिताब में कहा कि मुहाजिरों की अक्सरियत वाले कराची समेत सिंध के कई शहरों में मर्दमशुमारी में धांधलियों की 3 बरसों तक तहकीकात नहीं कराई गई। अलबत्ता पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान ने वफाकी काबीना में धांधली शुदा मर्दमशुमारी के नताइज को हतमी मंजूरी देकर मुहाजिरों से नाइंसाफ़ी की है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस अज खुद नोटिस लेकर मर्दमशुमारी में धांधलियों की गैर जानिबदाराना अदालती तहकीकात कराएं। नदीम अफजल चंद ने पाकिस्तानी वजीर आजम इमरान खान के मुआवने खुसूसी और तर्जुमान के ओहदों से इस्तीफा दे दिया है। नदीम अफजल चंद ने अपने इस्तीफे की वजह वजीर आजम इमरान खान के बलूचिस्तान में कत्ल हजारा मजदूरों के लवाहिकीन से मुलाकात को लेकर बेहसी और ब्लैकमेलिंग के इल्जामात लगाए जाना बताई। हालांकि वजीर आजम इमरान खान पर वफाकी वज़रा नदीम अफजल चंद का इस्तीफा मंजूर न करने के लिए दबाव डाल रहे हैं, लेकिन नदीम अफजल चंद ने सरकारी गाड़ी समेत दीगर मुराद वापस करके इस्तीफा वापस न लेने का ऐलान कर दिया है। कराची के साबिक एसएसपी राव अनवार की जानिब से जाली पुलिस मुकाबले में कत्ल किए गए पश्तून नौजवान नकीबुल्लाह महसूद की 3री बरसी मनाई गई। इस मौके पर पाकिस्तान के मारूफ समाजी और इंसानी हुकूक कारकुन जिब्रान नासिर ने कहा कि मकतूल नकीबुल्लाह का वालिद इंसाफ के इंतजार में मर गया, लेकिन 400 से ज्यादा जाली पुलिस मुकाबलों के मुजरिम साबिक एसएसपी राव अनवार का नाम अमेरिका की टेररिस्ट फेरिस्त में शामिल होने के बावजूद अभी तक उसे कोई सजा नहीं सुनाई गई। अलबत्ता उसे बरी किए जाने की कोशिशें हो रही हैं। पाकिस्तान में कोविड-19 और मौसम सरमा की छुट्टियों की वजह से गुज़श्ता कई महीनों से बंद पड़े तालीमी इदारे यानी स्कूल्स 18 जनवरी से खोल दिए गए। पाकिस्तान के तालीमी महकमे के मुताबिक शुरुआती मरहले में 9वीं और 12वीं जमातों तक के तलबा तालिबात को स्कूल्स में आने की इजाज़त दी गई है, लेकिन इस दौरान तमाम सरकारी और निजी स्कूलों में एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करने की हिदायत दी गई है। पहली जमात से 8वीं जमात तक के तलबा और तालिबात के लिए स्कूल्स 1 फरवरी से खोलने का फैसला किया गया है। पाकिस्तान के सिंध सूबे के खैरपुर जिले में 7 साला मासूम बच्ची से जिनसी ज्यादती के बाद कत्ल के इल्जाम में एक मशकूक शख्स का डीएनए मैच हो गया है और डीएनए टेस्ट में तस्दीक होने के बाद से वो फरार हो चुका है। पुलिस ने उसे जल्द गिरफ्तार करने का दावा करते हुए बताया कि खैरपुर से मुतासिरा बच्ची को 7 रोज पहले अगवा किया गया था और जंगल से उसकी लाश मिलने पर तकरीबन 360 मशकूक अफराद के डीएनए टेस्ट कराए गए। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि मासूम बच्ची से ज्यादती बराए कत्ल में मुलव्वस मुलजिम बच्ची का करीबी रिश्तेदार ही निकला। आखिर में बात पाकिस्तान के सियासी हलकों में वजीर आजम इमरान खान की हुक्मरान जमात पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस को लेकर जारी सियासी हंगामाराई का। इस केस को लेकर पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन के जानिबदाराना रवैये को लेकर एक तरफ अपोजिशन पार्टियों के लीडरान सरापा एहतजाज हैं, दूसरी तरफ पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम और सबसे बड़ी अपोजिशन पार्टी PMLN के कायद नवाज शरीफ ने भी इलेक्शन कमीशन पर शदीद तनकीद की है। पाकिस्तानी इक़्तिदार पर काबिज वजीर आज़म इमरान खान की हुक्मरान जमात पीटीआई के फॉरेन फंडिंग केस को लेकर गुज़िश्ता 6 बरसों से सियासी हंगामा मच रहा है, लेकिन पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन अपोजिशन जमातों के बार बार एहतजाज और तकरीबन 70 समातें मुकम्मल करने के बावजूद पीटीआई यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फॉरेन फंडिंग केस में फैसला सादिर करने में टाल मटोल कर रहा है। इस पर पाकिस्तान के साबिक वजीर आज़म और अपोजिशन पार्टी PML नून के कायद नवाज शरीफ ने लंदन से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए खुसूसी खिताब करते हुए गहरी तशवीश जाहिर की। मैं आज एक ऐसे मुकदमे का जिक्र करना चाहता हूं जिसका बड़ा गहरा ताल्लुक पाकिस्तान के आइन
पाकिस्तान के कानून, हमारी जमहूरियत और फिर मौजूदा हुकूमत के वजूद के कानूनी जवाब से है। ये एक बहुत साफ और सीधा मुकदमा गुज़श्ता 6 साल से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में लटका हुआ है। फैसला सिर्फ इसलिए नहीं हो पा रहा कि कटहरे में खड़े शख्स का नाम नवाज शरीफ नहीं, इमरान खान है, और फंडिंग के मुकदमे में मुलव्विस जमात का नाम मुस्लिम लीग नून नहीं, पीटीआई है। पीटीआई की गैर कानूनी फॉरेन फंडिंग की तहकीकात के लिए एक मुकदमा 2014 में दायर हुआ, यानी आज से तकरीबन 6 साल पहले। ये मुकदमा मुस्लिम लीग नून या किसी दूसरी ऑपोजिशन जमात ने नहीं, बल्कि पीटीआई के एक बानी रुकन ने दायर किया था। आज तक यानी अब तक उसके इस सादे से मुकदमे की 70 समातें हो चुकी हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पीटीआई के 23 अकाउंट्स की मालूमात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फराहम की हैं। इमरान खान ने इनमें से 15 अकाउंट्स को छुपाया और फ्रॉड के साथ उन्हें इलेक्शन कमीशन को दी गई रिपोर्ट में शामिल ही नहीं किया, जो कि कानून की संगीन खिलाफ वर्जी है। इमरान खान ने ना कुल रकम बताई और ना ही जराए बताए और ना ही कोई मनी ट्रेल दी और ना ही कोई रसीदें दी। शफाफियत का ढोल पीटने वाले इमरान खान के माली मामलात में शफाफियत का नामो निशान ही नहीं है। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का शुमारा यही इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ अगले हफ्ते इसी रोज इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज। आप देख रहे हैं डीडी कशर, एहसास कश्मीर का।